نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک شخص نے فکر و فاقے کی شکایت کی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو تعلیم فرمائی کہ تم جب بھی اپنے گھر میں داخل ہو سب سے پہلے سلام کہو، چاہے گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو. پھر ایک مرتبہ سورہ اخلاص کرو، پھر ایک مرتبہ مجھ پر درود بھیجو. اس نے یہ عمل مستقل کیا. اللہ نے اسے اتنا نوازا کہ پھر اس نے اپنے اہل و عیال کے ساتھ ساتھ اپنے رشتہ دار اور پڑوسیوں کی بھی مدد کرنا شروع کر دی.